You are watching Desire Foodies Kitchen Menu Mano Selva. Welcome to my channel. Assalamualaikum. Welcome to another recipe. आज हमारी रेसिपी है रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन वेजी हॉट सूप। चिकन वेजी हॉट सूप बनाने के लिए हमें कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं? सबसे पहले हमारे पास ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं जिसमें ब्लैक पेपर्स हैं, सॉल्ट है, ऑर्गेनो लीव्स हैं। ये तीनों हमने सेम रेशो से लिए हैं, 1 टीस्पून। देन हमारे पास है 2 टेबलस्पून बड़े खाने के चम्मच कॉर्नफ्लावर। एग इज़ एन ऑप्शनल, अगर आप चाहें तो स्किप कर दें, चाहे तो ऐड करें। 2 टेबलस्पून हमारे पास सोया सॉस, 2 टेबलस्पून हमारे पास है चिली सॉस, 1 टेबलस्पून हमारे पास है विनेगर। फिर हमारे पास 2 टेबलस्पून हमारे पास वेजिटेबल वाटर है, एसेंस कह लें या वेजिटेबल। देन हमारे पास है 2 टेबलस्पून हमारे पास चिली गार्लिक सॉस है। दिस इज़ ऑल्सो एन ऑप्शनल, क्योंकि हम हॉट सूप बनाने चाह रहे हैं तो ये सब इंग्रेडिएंट्स ऐड होंगे। फिर हमारे पास यहाँ पे कुछ क्रश वेजीज पड़ी हुई हैं, जिनमें से साथ में हमारे पास चिकन अवेलेबल है। क्रश वेजिटेबल्स जो हैं, आप ऑरेंज कैरेट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑरेंज कैरेट यूजुअली वो चाइनीज़ सूप में यूज़ होती है। सो हमारा ये चिकन वेजी सूप है तो हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। कैरेट्स को मैंने क्रश कर लिया, कैप्सिकन है उसको भी हमने क्रश कर लिया। जो है बहुत सारे लोग चिकन वेजी सूप में जो है कैबेज ऐड करते हैं, बट मैं उसे डिसलाइक करती हूँ, सो मैंने उसे स्किप किया। उससे चिकन का जो है चिकन स्मेल करता है एंड आई डोंट लाइक। सो यहाँ पे मैंने 2 वेजीज़ का यूज़ किया है और मैंने चिकन जो है उसको बॉईल कर लिया। हाफ़ चिकन को जो है मैंने श्रेड कर लिया था। देन यहाँ पे जो है मेरे पास चिकन को बॉईल करके मैंने यखनी बनाकर उसमें से जो है मैंने सूप को क्रश कर लिया, उसके छोटे छोटे टिश्यूज़ में इसको कन्वर्ट कर लिया। देन ये थे हमारे वो तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हमें सूप बनाने के लिए रिक्वायर्ड हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जी तो व्यूअर्स, सर्दियाँ हों और चिकन सूप ना हो या कोई भी सूप जो है वो सर्दियों में ऐसा इंजॉय करते हैं हम, और सूप हो वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल हमें घर में बैठे बैठे मिल जाए तो कहते हैं कि क्या बात है। और सूप आप जितना भी पिएं उतना आपको कम लगता है। डे बाय डे आपकी इसकी डिज़ायर जो है वो बढ़ती जाती है जैसे जैसे ठंड बढ़ती है। हम यहाँ पे मैंने एक डीप कढ़ाई ली है। इस कढ़ाई में मैंने 2 जग पानी के डाले हैं और चिकन को मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया। बीच में वो 1 स्पून ऑफ सॉल्ट एंड 1 स्पून ऑफ विनेगर का यूज़ मैंने यहाँ पर किया है और इसकी मैंने यखनी बना ली। और हाफ़ चिकन जो है वो मैंने सेपरेट कर लिया, हाफ़ चिकन जो है वो मैंने अंदर ही रहने दिया। और हाफ़ चिकन जो मैंने सेपरेट किया था उसको मैंने अच्छे से चॉपर में डाल के चॉप कर लिया और उसको बारीक बारीक टिश्यूज़ में कन्वर्ट कर लिया एज़ यू कैन सी। और हाफ़ चिकन जो था उसको मैंने नाइफ़ की हेल्प से जो है उसको मैंने श्रेड कर लिया और श्रेड करने के बाद उसको मैंने यखनी के अंदर ऐड कर दिया। और देन इस पॉइंट पे जो आपने सॉल्ट और विनेगर वाले जो वाटर में जब वो बॉइलिंग पॉइंट पे हो तो उस स्टेज पे आपने अंदर चिकन टिश्यूज़ ऐड कर देने हैं। और जो चिकन जो हमने डाला था और जो बाकी का रिमेनिंग मटेरियल है जो हमारी चिकन वेजीज़ हैं उनमें से मैं हाफ़ वेजीज़ जो हैं वो इसके अंदर ऐड कर रही हूँ और हाफ़ वेजीज़ जो हैं वो मैंने सेपरेटली रख ली हैं, जो कि मैं एट दी एंड ऊपर सर्व करूँगी। या एट दी एंड कॉर्नफ्लावर ऐड करने के बाद उसमें ऐड करेंगे। तो अब हम जा रहे हैं अपने लिक्विड इंग्रेडिएंट्स की तरफ, जिसमें हमने सबसे पहले चिली सॉस थी उसको हमने ऐड किया। उसको ऐड करने के बाद हमारे पास चिली गार्लिक सॉस है उसको हम ऐड करेंगे। देन उसके बाद हमारे पास जो 3rd नंबर पे हमारा लिक्विड था वो जो था हमने सोया सॉस का यूज़ किया है। दिस इज़ सिंपल सोया सॉस। और हम हॉट सॉस यूज़ करेंगे इसमें, डार्क सॉस, बट यहाँ पर नहीं। नाउ वी आर गोइंग टू स्टेयर। सूप को अच्छे तरीके से हम हिलाएंगे और अब आप देख सकते हैं कि हमारा कितना फ्लेवरफुल सा कलरफुल सा जो है एक वो हमें नज़र आ रहा है। अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स की तरफ बढ़ते हैं। ड्राई इंग्रेडिएंट्स में हमारे पास ब्लैक पेपर, सॉल्ट एंड ऑर्गेनो लीव्स थे जिनको हमने ऐड किया। सॉल्ट हम ऑलरेडी यखनी में भी 1 स्पून डाल चुके हैं, 1 स्पून डाल चुके हैं और 1 स्पून जो है हम इसमें ऐड करेंगे। अब नाउ यू कैन सी कि इतना फ्लेवरफुल सा माशाल्लाह माशाल्लाह इतना अमेजिंग सा उसका लुक आ रहा है। एट दिस पॉइंट जब हमारा सूप बॉइलिंग पॉइंट पे हो, मेक श्योर यहाँ पे बात समझने की है, ये एग है। अब हम इस एग को जो है अंदर इसको हम जो है इस तरह से उसको पोर करेंगे। बिल्कुल इसी तरह से इस पॉइंट पे बात समझने की है कि एग को आपने मिक्स नहीं करना। और जब आपका सूप जो है वो इस स्टेज पे पहुँच जाए, माशाल्लाह माशाल्लाह यू कैन सी क्या अमेजिंग सी सूप की लुक है। यहाँ पे आपने इसको बिल्कुल भी स्टेयर नहीं करना, बिल्कुल चमचा नहीं हिलाना। यू कैन सी माशाल्लाह माशाल्लाह
کیا ٹیکسچر آ رہا ہے اس کا، امیزنگ سا. اور یہاں پہ ایک ٹپ ہے، یہ بہت ساری سسٹرز اس طرح کی مسٹیک کرتی ہیں، جو ہمارا کوئی بھی سوپ ہوتا ہے اس میں ہم ایگ وائٹ ایڈ کرتے ہیں، ایگ یolk جو ہے اس کو ہم اسکپ کر دیتے ہیں. میں نے اس لیے ایڈ کیا ہے کیونکہ جو میرے ہسبینڈ ہیں ان کو ہر سوپ میں جو ہے وہ ایگ ضرور چاہیے ہوتا ہے، تو ان کی فرمائش پہ، ان کی وش پہ جو ہے میں ایگ کو اندر یolk بھی ایڈ کر دیتی ہوں، بجائے اس کے کہ میں ویسٹ کروں. بٹ جب میرے کوئی گیسٹ آتے ہیں اور میں نے سوپ پریزنٹ کرنا ہوتا ہے تو میں ایگ یolk کا یوز نہیں کرتی، جسٹ میں ایگ وائٹ کو اچھے سے بیٹ کر کے دین اس کو میں ایڈ کرتی ہوں. اینڈ ون مور تھنگ کہ یہ چکن ویجی سوپ ہے، تو ویجیٹیبل سوپ جو ہوتا ہے تو اس میں ہم یolk ڈال بھی لیں تو کوئی اتنا ایشو نہیں ہے. بٹ چکن کارن سوپ اینڈ ادر ریسیپیز جو ہوتی ہیں ہماری سوپ کی، جس میں ہمارا اس کا مین امپیکٹ جو ہوتا ہے وہ اس کے کلر سے ہوتا ہے، تو اس میں ہم یolk ایڈ نہیں کرتے. اس پوائنٹ پہ جو ہے اب ہم اٹس ٹائم ٹو ایڈ کارن فلاور. اور اب یہاں پہ بات سمجھنے کی ہے کہ کارن فلاور کو آپ نے کس طرح سے ایڈ کرنا، ڈائریکٹلی ایڈ نہیں کرنا، ڈائریکٹلی پور نہیں کرنا. یہ کارن فلاور کو میں نے اچھے سے اسٹر کر لیا، اندر میں نے ویجیٹیبل واٹر ایڈ کیا ہے. اب اس کی میں مکسنگ کروں گی اور اس میں نے بلیک پیپرز بھی ایڈ کر لی. اس پوائنٹ پہ میں کارن فلاور میں بلیک پیپرز ایڈ کر رہی ہوں مور. اور اس پوائنٹ پہ کارن فلاور میں نے ڈارک سویا جو ہوتی ہے اس کو میں نے 1 ٹی اسپون آپ کہہ لیں کہ اس کو میں نے اسی کے اندر ایڈ کر دیا اور میں اس کی اچھی سے مکسنگ کر لوں گی. یہاں پہ بات سمجھنے کی ہے، جہاں پہ ہم مسٹیک کرتے ہیں، کارن فلاور کو ہم نے ود دی ہیلپ آف فوگ اچھے سے بیٹ کر لینا ہے. میک شیور کہ اس کی کنسسٹنسی بالکل ایکول ہو. اور اس پوائنٹ پہ جب ہمارا سوپ یو کین سی جو ہے یہ ببلز بنا رہا ہے، یہ بوائلنگ پوائنٹ پہ ہے، اس کا ٹیمپریچر آپ کو جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس پوائنٹ پہ آپ نے اسٹیئرنگ لیڈل کے ساتھ گریجولی آپ نے جو ہے وہ کارن فلاور کو آپ نے اس کے اندر پور کرنا ہے. یو کین سی میرا کیمرہ آپ کو دکھا رہا ہوگا. ود دی لیڈل آپ نے جو لیڈل جو ہے اسٹیئرنگ لیڈل کے ساتھ آپ نے اس کو پور کرنا ہے، اور ایک دم سے سارا نہیں ڈالنا، پھیلا کے ڈالنا ہے اور گریجولی آہستہ آہستہ ڈالیں گے اور سارا ایک ساتھ کمپلیٹلی ایڈ نہیں کریں گے. ہاف کارن فلاور میں نے پہلے ایڈ کیا، اس کو میں نے اسٹیئرنگ لیڈل کے ساتھ مکس کیا، دین اگین ریمیننگ جو تھا وہ میں نے ایڈ کیا. اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں جی. تو ایٹ دس پوائنٹ آپ نے جو ہے فلیم کا خیال رکھنا ہے. فلیم کارن فلاور ایڈ کرنے کے بعد جو ہے آپ نے سب سے پہلے جو بات سمجھنے کی، انڈرسٹینڈ کرنے کی جو غلطی ہم کرتے ہیں، ہائی فلیم نہیں رکھنا، فلیم شوڈ بی میڈیم. تو جب میڈیم فلیم پہ آپ نے کارن فلاور ایڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو گریجولی جو ہے اس میں اسپون کو ہلاتے رہنا ہے. اور اب آپ اس کی کنسسٹنسی دیکھیں چینج ہوتی جا رہی ہے. تھوڑا سا یہ پہلے تھن تھا، اب یہ تھک میں چینج ہو رہا ہے. اور یہ جو ببلز اوپر بن رہے ہیں، اٹ مینس دیٹ کہ اب یہ شو کر رہا ہے کہ اٹس نیئر ٹو ریڈی. ٹھیک ہے. اب اس سٹیج پہ جب ببلز بن جائیں اور اس کی کنسسٹنسی تھوڑی تھک ہو جائے تو ہم نے اس میں جو ریمیننگ ویجز تھیں ان کو ہم نے اندر ایڈ کر دیا. تو ماشاءاللہ الحمدللہ دیکھیں آپ اس کا کیا امیزنگ سا ایک ٹیکسچر آ رہا ہے. اس کا کلر کمبینیشن دیکھیں. آپ کا چکن ویجی ہاٹ سوپ جو ہے اس کا جو کمپلیٹ جو فلیورز ہیں وہ آپ جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. اس کے اسپائسز بھی جو ہیں وہ ببلز میں بن کے اوپر آ رہے ہیں. فلیم آپ کا میڈیم رہنا چاہیے. آپ اس کو ہلاتے رہیں اور اس کی کنسسٹنسی آپ دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ تھوڑا تھن لگے تو آپ جو ہے اکارڈنگ ٹو یور ڈیزائر آپ اس میں کارن فلاور جو ہے مزید ایڈ کر سکتے ہیں اس کی تھکنیس کو بڑھانے کے لیے. بٹ آئی تھنک آئی بلیو بلکہ کہ یہ جو سوپ ہے اس کی کنسسٹنسی جو ہے آپ کی نہ زیادہ تھک ہونی چاہیے نہ تھن ہونی چاہیے. ایسا ہو کہ نیکسٹ ڈے جب آپ اسے ٹرائی کریں، آپ اسے مائکرو ویو کریں تو آپ کو مکس کرنے کی ضرورت نہ پڑے یا کچھ ایڈ کرنے کی ضرورت نہ پڑے. آپ اس کو اسی طرح سے پریزنٹ کر سکتے ہیں اور انجوائے کر سکتے ہیں. ناؤ اٹس ٹائم ٹو پریزنٹ، اٹس ٹائم ٹو سرو اور چکن ویجی ہاٹ سوپ. یس اٹس ریڈی. ماشاء اللہ الحمدللہ. یو کین سی امیزنگ، اٹس امیزنگ ٹیکسچر، کلر اینڈ تھکنیس. اور اس کا جو now you can see the perfect consistency of soup, chicken veggie hot soup, restaurant style chicken veggie hot soup. ماشاءاللہ الحمدللہ. سردی ہو اور سردی میں سوپ نہ ہو اور ایسا امیزنگ سوپ. آئی بلیو کہ جب آپ اتنے پیار سے اپنے پیاروں کے لیے یہ سوپ بنائیں گے ایگزیکٹلی اسی ٹیکنیکس اور سیکرٹس کے ساتھ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے،
سب سے بڑھ کے اگر آپ کچھ بھی بنانے سے پہلے جب آپ بیچ میں اپنا پیار شامل کر دیتے ہیں، اپنا خلوص شامل کر دیتے ہیں، تو اس کے جو ریزلٹس آتے ہیں اور وہ جو ریسیپی ایک اچھی ٹیسٹ لگی تو ہوتا ہے جو چینل آپ کو کے ہاتھوں لائک میں شیئر ہوتا ہے، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. فی امان اللہ.